کشمیر کہتے ہیں جنت بے نظیر ہے اور یہ حقیقت ہے. کشمیر بہت پیاری جگہ ہے, بہت زبردست ہے کشمیر کا ایریا. مظفرآباد انتہائی خوبصورت اور زندہ دل لوگوں کا شہر ہے. یہاں کے لوگ بہت مہمان نواز, مخلص اور اچھے ہیں. میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کائنڈلی ضرور کریے گا. السلام علیکم فرینڈز, اللہ کے فضل کرم اور شکر کے ساتھ آج کے ولاگ کا کرتے ہیں آغاز. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. فرینڈز, میں ہوں آپ کا دوست, آپ کا ہوسٹ شہزان جمیل, اور آپ دیکھ رہے ہیں شہزان جمیل ولاگ. فرینڈز, میں اس وقت مظفرآباد موجود ہوں. آج کا موسم بہت ہی زبردست ہے, بہت زبردست, بہت کمال کا موسم ہے آج, کیونکہ بارش ہوئی ہے رات کو. ابھی بارش شروع کی ہے, صبح کے تقریباً 8:30 بج رہے ہیں, اور ٹھنڈ تو بہت زیادہ ہے, لیکن یہ ہے کہ یہاں کا ویو بہت پیارا ہے. میرا دل کر رہا تھا میں آپ کے ساتھ یہاں کا ویو شیئر کروں. بہت اچھا موسم ہے, اور پہاڑوں پہ ہلکی ہلکی دھند, اور بارش کی وجہ سے جو درخت ہیں ان کے پتے وغیرہ صاف ہو گئے ہیں, اپنی وہ خوبصورتی پیش کر رہے ہیں. اصل کشمیر کا نظارہ نظر آ رہا ہے یہاں پہ. کشمیر کہتے ہیں جنت بے نظیر ہے, اور یہ حقیقت ہے. کشمیر بہت پیاری جگہ ہے, بہت زبردست ہے کشمیر کا ایریا. فرینڈز, مظفرآباد انتہائی خوبصورت اور زندہ دل لوگوں کا شہر ہے. یہاں کے لوگ بہت مہمان نواز, مخلص اور اچھے ہیں. یہاں کا علاقہ تو ویسے بھی پیارا ہے, لیکن اس سے آگے جو نیلم والی سائڈ ہے وہ اور بھی زیادہ خوبصورت ہے. اور کشمیر کا نظارہ آپ اگر کریں تو آپ کو انشاءاللہ یہ بہت پسند آئے گا. یہاں پہ بہت زیادہ وزٹر آتے ہیں, سالوں سال ہزاروں کی تعداد میں آتے ہیں. جب کہ یہاں پہ اتنی یعنی کہ وہ مہمان نوازی کے لیے ان کے پاس جگہ تو نہیں ہے. ریسٹ ہاؤس وغیرہ میں جو کیپیسٹی ہے وہ 50,000 تک ہے, لیکن ہر سال یہاں 50,000 سے زیادہ, یعنی کہ ڈیلی بیسس پہ 50,000 سے زیادہ یہاں پہ وزٹر ہوتا ہے. لاسٹ ایئر یہاں پہ ایک دن میں 2,00,000 وزٹر بھی اکاؤنٹ کیا گیا ہے. سردیوں کے موسم میں یہاں پہ چونکہ برف باری بھی ہوتی ہے مظفرآباد سے آگے, تو وزٹر کے لیے یہ جگہ ٹھیک نہیں ہے, یعنی کہ وزٹنگ ایریا بند کر دیا جاتا ہے. لیکن یقین کریں گرمیوں میں بہت زبردست اور بہت گھومنے کے لیے بہت نائس ویوز ہیں یہاں پہ. انٹرٹینمنٹ کے لیے آپ اچھا اپنا ٹائم سپینڈ کرنا چاہتے ہوں تو کشمیر کا رخ کریں, انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا. میں ابھی آپ کے ساتھ یہاں کی خوبصورتی شیئر کرتا ہوں, جو میں مجھے بہت پسند آئی ہے, میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں.
अपने होस्ट